Assalamu alaikum ya Aba Abdullah al-Hussain, assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya Aba Abdullah al-Hussain, assalamu alaikum ya Aba Abdullah al-Hussain. Samne Imam Hussain alaihi salam ki roza uske saath saath jo hai wo sirf unke pote Sayyid Jawad ka aur sirf aage jo hai wo Habib ibn Mazahid uske piche jo hai wo sare Imam Hussain alaihi salam اس طرف جو ہے وہ تھوڑا سا آگے وہ جگہ ہے جہاں پر امام حسین علیہ السلام کو ذبح کیا گیا شرطن سے جدا کیا گیا تھا اس جگہ ہے سامنے جہاں پر امام حسین علیہ السلام کو ذبح کیا گیا تھا اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم یا رب حسین السلام علیکم یا رب حسین کیس صحنے امام حسین علیہ السلام کی ایک سائڈ ہے چاروں طرف اس طریقے سے ہی صحن بنا ہوا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں سامنے سکرینز بھی لگی ہوئی ہیں یہ بڑا کر کے یہاں پر مختلف خطابات وغیرہ بھی دکھائے جاتے ہیں اور دعائیں وغیرہ بھی سارا کچھ اس کے ساتھ ایسی ہی سکرین ادھر بھی لگی ہوئی اور مختلف جگہوں پر یہ اس طرف میدان ہے یہ دیکھیں اور ایک خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر خواتین کے لیے الگ سیٹ اپ بنایا گیا اور مردوں کے لیے الگ سیٹ اپ بنایا گیا اور ایک اور چیز جو دیکھنے میں میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیں یہ پڑی ہوئی ہے جگہ جگہ پر جو ہے وہ قرآن پاک اور اس کے ساتھ ساتھ زیارات اس میں آداب بھی لکھے ہیں سارا کچھ کس طریقے سے آتے ہیں پھر یہ سجدے گاہیں پڑی ہوئی ہیں مختلف جگہوں پر جہاں پر جو ہے وہ آپ لے کر نماز ادا کر سکتے ہیں یہ باکسز پڑے ہوئے ہیں بہت سارے جہاں پر جو ہے وہ آپ باکسز میں فطرہ زکوٰۃ اور صدقات وغیرہ جو ہے وہ ڈال سکتے ہیں تو دنیا بھر سے یہاں پر لوگ آتے ہیں جو سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے یہ حبیب ابن مظاہر کی ہے یہ حبیب ابن مظاہر کی مزار ہے